बहुत फन एंड गेम्स है उसको भी आप रोकना चाह रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कैसर अहमद राजा। उम्मीद है आपकी तबीयत ठीक होगी। जनाब नजम सेठी साहब से सवाल पूछा गया, उनकी जो मेज़बान थी कि एक गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने जो डायरेक्टर्स ऑफ पब्लिक इंस्ट्रक्शन कॉलेजेस एक डायरेक्टिव उन्होंने इशू किया सारे कॉलेजेस को कि ये जो फहश डांसेस होते हैं कॉलेजेस में और इस तरह के जो ये फ़न फेयर और जो भी वल्गर एक्टिविटीज़ होती हैं इनको बैन किया जाए, इसलिए कि ये हमारी इक़्तिदार के साथ ये मुताबिकत नहीं रखते। सवाल किया गया नजम सेठी साहब से उनका तबसरा लेने के लिए, तो उन्होंने कहा ये पागल हो गए हैं। कौन पागल हो गए हैं? वो जो कहते हैं कि इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में गैर इस्लामी, गैर अखलाकी, बेखुदा चीज़ें नहीं होनी चाहिए। वो पागल हैं, ये अक्लमंद हैं जो ये कह रहे हैं कि वो पागल हो गए हैं। आई जस्ट डोंट अंडरस्टैंड कि इस तबके की मत क्यों इतनी मारी गई है कि जब आप नेशनल मीडिया पे बैठते हैं तो आप नेशन की एथिकल वैल्यूज़ को ज़ुबान दे रहे होते हैं, रिप्रेजेंट कर रहे होते हैं, लेकिन पता नहीं इन लोगों के घरों में क्या चलता होगा। ये सिर्फ मैं सेठी साहब की बात नहीं कर रहा, सबका, कि ये समझते हैं कि शायद वही जो इनके घरों में होता है ना, वही शायद सारी दुनिया में हो रहा होता है। हालांकि जो कमेंट्स इनके इसी वीडियो के नीचे लोगों ने किए हैं उसी से ही आप आइडिया कर लें कि इट इज़ नॉट ओके। ये पागल नहीं हुए हैं, ये नहीं है पागल। वो फाइनली उन्होंने कोई अच्छा काम किया है कि जहाँ पे लोग पढ़ने जाते हैं वहाँ पे पढ़ें। व्हाट्स रॉन्ग विद दैट? खैर, ये टुकड़ों टुकड़ों में मैं इसको एनालिसिस करूंगा। ये हमारा इब्तदाइया था, आगे बढ़ते हैं। क्या करने को क्या है यूथ के लिए इस मुल्क में? अगर वो डांस भी नहीं कर सकते तो फिर क्या करें? They'll go and start robbing banks. They'll go and start on those roads. They'll take out their guns and they'll start taking your iPhones. क्या कर रहे हैं आप? ये दानश्वर है हमारा कि बच्चों को नाचने दो, नहीं तो वो बैंक लूटेंगे। लाइक हु द फ्लिप आर दीज पीपल? लिटरली कौन इनको पकड़ के नेशनल मीडिया पे बिठा देता है कि ये समझ रहे हैं कि शायद ये कोई ऐसा जहां है कि डांस ने लोगों को रोका हुआ है, बेहयाई ने, बेहुदगी ने लोगों को रोका हुआ है, अदरवाइज़ तो पता नहीं क्या एक भयानक पिक्चर आ जाएगी आपके आईफोन्स। और ये बड़ी रिवीलिंग स्टेटमेंट है। उन्होंने मोबाइल फ़ोन नहीं कहा, आईफोन कहा, बिकॉज ही बिलोंग्स टू अ सर्टन क्लास जिसमें चीज़ें नॉर्मल हैं, जो नॉर्मल आईफोन यूज़ करते हैं। मैं नहीं कहता सारे आईफोन वाले ऐसे ही हैं, ऑब्वियसली ये इल्ज़ाम किसी पे भी लग सकता है, कल मुझ पे भी लग सकता है। दैट्स नॉट द पॉइंट आई एम मेकिंग। और हम सेइंग इज़ कि जो इनका इनर सेल्फ है ना, वो जो छोटा सा जहां जिसके अंदर ये मुक़य्यद है, ये उसके रिप्रेजेंटेटिव हैं कि ये समझते हैं कि बस यही सारा कुछ नॉर्मल है। अब इस आदमी की अकल का आप अंदाज़ा लगाएं, सेठी साहब की, कि ये कह रहे हैं कि नौजवान डांस ना करें तो फिर और क्या करेंगे। ओ भाई, पाकिस्तान जो गिग इकॉनमी है ना पाकिस्तान की, ये 2030 तक $1.5 बिलियन को एक्सीड करने वाली है। दुनिया की चौथी बड़ी इकॉनमी है पाकिस्तान में। 27 लाख नौजवान हमारा गिग इकॉनमी के साथ मुंसलिक है, और उसमें से जो 60% के लगभग हैं उनकी उम्र 20 और 30 साल के दरमियान है। हैव यू गॉन मैड? डू यू थिंक कि डांस नहीं है तो चोरी डाका है? यूथ और क्या कर सकती है? यूथ ये कर सकती है। और ये लोग क्यों कामयाब हैं? इसलिए कि ये डांस वगैरह नहीं कर रहे हैं, सीरियस हैं, अपने काम में लगे हुए हैं, दिन रात काम करते हैं। जगह जगह इन लोगों को हमारी हुकूमतों ने जो कोई अच्छा काम किया है, वो पिछली गवर्नमेंट ने भी, इस गवर्नमेंट ने भी, कि इनको इनकी सहूलत कारी की है। इनको छोटे छोटे सेंटर्स बना के दिए हैं, ई सेंटर्स बना के दिए हुए हैं कि वहाँ पे जाओ, काम करो, बिकॉज दिस इज़ व्हाट मेक्स डिफरेंस इन पाकिस्तान। ये डांस नहीं करेंगे तो आईफोन छीनना शुरू कर देंगे और बैंक लूटना शुरू कर देंगे। तो कौन सेठी साहब, बचपन में आप क्या करते थे? डांस। और डांस करने से कोई रोका जाता तो क्या आप बैंक लूटते थे? इससे ज़्यादा मैं सवाल करूंगा नहीं, आगे बढ़ते हैं। You are a laughing stock of the world. दुनिया मजाक उड़ाती है आपके ऊपर जब इस किस्म की हरकतें आप करते हैं, और आपके एजुकेशनिस्ट ये करते हैं। अगेन बड़ा रिवीलिंग ये इनका बयानिया था, यू आर अ लाफिंग स्टॉक। ये असल में जब इंसान की, और ये जितने भी हमारे मुबैना दानश्वर हैं ना इस तरह के, आप इनको गौर से सुने, ये सारे ऐसे ही कहते हैं आपके मुल्क में ऐसा हो रहा है, आपकी इकोनॉमी ऐसी है, आपकी सियासत ऐसी है, यू आर अ लाफिंग स्टॉक। क्योंकि ये नफसियाती तौर पे ख़ुद को इस मुल्क का हिस्सा नहीं समझते। अल्टरनेटिव ज़िंदगियाँ इनकी आबाद हैं, इन सब लोगों ने कहाँ कहाँ अपनी ज़िंदगियाँ आबाद की हुई हैं। दे थिंक दे आर डिफरेंट एंड रेस्ट ऑफ पाकिस्तान इज़ डिफरेंट एंड वी एक्चुअली एग्री विद दैट। ऐसा ही है, आप लोग डिफरेंट हैं। लेकिन अगर किसी इंसान में ये जुर्रत नहीं है ना कि वो ये कहे कि हमारा पाकिस्तान है भाई, या हमारा इंतज़ाम है, हमारी सियासत है, हमारी इकोनॉमी है, तो मतलब आपको ये बंदा ऐसी बात करता है तो इंसान उसकी बात सुने, क्योंकि नफसियाती तौर पे आपकी ज़ुबान बोल रहा है। जब ये कहते तुम्हारी इकोनॉमी ऐसी है, तुम ऐसे हो, तुम ऐसे हो, तो वो ये कह रहा है कि मेरा तुमसे कोई ताल्लुक नहीं है, एंड वी एग्री विद दैट। बस जान छोड़ दो हमारी। अगर आप लोगों का हमसे ताल्लुक नहीं है तो हम क्यों, हमारे ऊपर बैठे क्यों हो?
میں ویسے ان سے میرا کبھی انٹریکشن نہیں ہوا، لیکن میں آپ کو ضمنی طور پہ بتاؤں کہ حسن نثار صاحب پبلک فگر ہیں. کسی نے مجھے میرے ایک کلپ بھیجا انہوں نے صاحب نے، اور کہا کہ حسن نثار صاحب یہ کہتے ہیں کہ میرا جی چاہتا ہے میں پاکستان چھوڑ کے چلا جاؤں، اور جہاں جاؤں میں کسی کو بتاؤں بھی نہیں کہ میں کہاں سے آیا ہوں. تو مجھ سے انہوں نے کہا آپ اس پہ تبصرہ کریں. تو میں نے تبصرے میں ان کو عرض کیا کہ جناب حسن نثار صاحب ہم پہ یہ مہربانی کر دیں، ہم بھی یقین دلاتے ہیں کہ ہم بھی کسی کو نہیں بتائیں گے یہ کہاں سے آئے ہیں. یہ سارے ایسا کریں، ہم گارنٹی دیتے ہیں ہماری بھی زبانیں چپ ہیں. اسی پاگل ہیں کوئی کہ ہم نے دنیا کو کیا پروڈکٹ دیا ہے. یو آر دا لافنگ اسٹاک، یو آر. اسی لیے پاکستان میں آپ لوگوں نے اب لاوارث کہنا شروع کر دیا ہے کہ نہ اپنے نہ پرایوں کے، کوئی والی وارث ہے ہی نہیں. خیر، لیٹس موو آن. اس پروگرام پہ میں تو ہر روز ان کی کھچائی کروں گا. مجھے ان کو شرم نہیں آتی کہ اس قسم کے یہ اقدامات کرتے ہیں. آپ یہ باتیں کرتے رہیں، میں ہر روز آپ کی کھچائی کروں گا. آپ کو شرم نہیں آتی ہے اس عمر میں آپ کہہ رہے ہیں کہ ڈانس یہ سارا کچھ ہونا چاہیے؟ شرم نہیں آتی ہے آپ کو؟ اسلامی جمہوریہ پاکستان کے آپ دانشور بنے بیٹھے ہیں. عوام کی ریپرزنٹیشن، ان کی سوچوں کی نمائندگی کرنا، یہ آپ لوگوں کا کام ہے. یہ آپ لوگوں نے کھچائی کرنی ہے. میں تو کہتا ہوں بسم اللہ. میں تو اتنے عرصے سے کہہ رہا ہوں کہ آپ لوگ باتیں کریں. میں تو بندے سے کہتا ہوں کہ آؤ اس پہ پبلک ایک ڈسکورس ڈیولپ کرتے ہیں، پبلک ڈبیٹ کرتے ہیں. میں آپ سے کہتا ہوں سیٹھی صاحب بسم اللہ کریں. آپ کوئی وینیو چنیں. میں اپنی بات نہیں کرتا، میں آل دو ایم اویلیبل. آپ اپنی طرف سے پورا ایک گروپ لے کے آئیں سیکولرز کا، دانشورز جتنے آپ لوگ ہیں، سو کولڈ الیجڈلی مبینہ طور پہ سیلف پروکلیمڈ. میں اپنی طرف سے ایک گروپ میں بھیجتا ہوں. مجھ پہ اگر اعتراض ہے میں بیچ میں سے نکل جاؤں گا، نہیں ہے میں بھی شامل ہو جاتا ہوں. آئیے ایک پبلک ڈبیٹ کرتے ہیں، پتہ چلے کہ کھسکا ہوا کون ہے اس ملک میں اور کون کس کی کھچائی کر سکتا ہے. اتنی نا انسان کو اپنی زبان پہ تھوڑا سا قابو رکھنا چاہیے کہ یہ لوگ پاگل ہیں. یہ کیا 97% لوگ پاگل ہیں جو سمجھتے ہیں کہ پاکستان میں شریعت ہونی چاہیے. ہاؤ ڈیئر یو. یہ لوگ جو ہیں آپ ان کی کھچائی کرتے رہیں گے. کیوں کھچائی کرتے رہیں گے بھائی؟ کھچائی کرنے کے لیے پبلک میں آئیں. ڈسکورس کی میں بات کر رہا ہوں. دیکھتے ہیں کہ آپ کا کیا نیریٹو ہے. جو پاکستان کے جو روایتی پاکستانی ہیں ان کا کیا نیریٹو ہے. I dare you. I absolutely dare you on that. But for now, let's move on. اور بےہودگی کیا ہے؟ کون ڈیفائن کرے گا بےہودگی؟ That's very important question. اسلامی جمہوریہ پاکستان میں، ایک اسلامی ملک میں کون ڈیفائن کرے گا کہ بےہودگی کیا ہوتی ہے؟ How about اسلام؟ کیا خیال ہے اس بارے میں کہ اسلام ہی ڈیفائن کرے کہ بےہودگی کیا ہوتی ہے؟ اور اسلام نے کیا ہوا ہے، اسلام نے کیا ہے، ہمارے آئین میں لکھا ہوا ہے. فار گڈنس سیک ہماری ان دانشوروں سے جان چھڑائیں. یہ دانشور جو کبھی بھی پاکستان میں ریلیونٹ نہیں رہے، اور دنیا بھر میں ایسا نہیں ہوتا کہ وہ لوگ جن کی پبلک میں جڑے نہیں ہیں، وہ لوگ جو الیکشن لڑیں تو ان کی زبانتیں بھی ضبط ہو جائیں، وہ تھاٹ لیڈر کے طور پہ ہمارے میڈیا میں دانشور بنے بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں. کون ڈیفائن کرے گا؟ ہو ڈو یو تھنک کون ڈیفائن کرے گا؟ اسلامی جمہوریہ پاکستان میں کون؟ کوئی سیکولر ہوگا جو آ کے ڈیفائن کرے گا؟ کوئی ایتھیسٹ آ کے ڈیفائن کرے گا؟ یا آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ایبسلوٹ مورل ریلیٹیوزم چل رہا ہے؟ وہ اسٹیٹ لیول پہ جو اسٹیٹ کے ادارے ہوتے ہیں وہاں پہ مورل ریلیٹیوزم نہیں چلا کرتا، وہاں پہ ریاست کے ایبسلوٹس ہوتے ہیں. یار اتنی عمر ہو گئی ہے آپ کی، یو ڈونٹ نو اینی آف دس. آگے بڑھو یار. کیا بلو دا بیلٹ ہوتا ہے؟ نتھنگ از بلو دا بیلٹ ان نیو عمر. جوکس پنجابی کے جوکس سنے آپ نے کبھی؟ جی بہت اچھے. تو پھر بڑے اچھے لگتے ہیں نا آپ کو، تو گھر میں بیٹھ کے جوکس کریک کرتی ہیں آپ لوگ. بہت اچھے تو پھر واٹس دا پرابلم؟ ہم تو ہر پنجابی بولتے ہیں تو ہر 2 منٹ کے بعد کرتے رہتے ہیں ہم. سب سے مزے کا پارٹ شاید یہ تھا کہ جہاں پہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ نتھنگ از بلو دا بیلٹ ان ہیومر، اور اس کے بعد ایک ہیومرس بات کی تو ان کے اپنے چینل نے وہ آواز بلیپ آؤٹ کر دی ان کو بتانے کے لیے کہ ہمارے معیار کے مطابق یہ بلو دا بیلٹ ہے. جیسے کہتے ہیں نا کہ میٹافوریکلی الٹے ہاتھ کی چپیڑ ماری ہے. نا آئی ہوپ یو انڈرسٹینڈ کہ بلو دا بیلٹ چیزیں ہوتی ہیں. اگر نہ ہوتی نا تو آپ کا چینل آپ کو اس طرح سے بلیپ آؤٹ نہ کرتا. باقی میں سما نیوز آپ سے درخواست ہے، باقی جو مین اسٹریم میڈیا اس پہ جیو والوں نے بھی کیا ہے، اور ان لوگوں کا اسکرپٹ شاید بھی کوئی لکھنے والا شاید کوئی ایک ہی ہو. مجھے کوئی حیرت نہیں ہوگی اگر مجھے کل یہ بات کوئی کنفرم کرے کہ ان کا ایک ہی ہے. ان کے جملے بھی ملتے جلتے تھے. جیسے یہ کہہ رہے ہیں کون ڈیفائن کرے گا، ایسے تو وہ بھی کہہ رہے ہیں کون ڈیفائن کرے گا. جو یہ باتیں کہہ رہے ہیں وہ باتیں کہہ رہے ہیں. لیکن سما نیوز، باقی ہمارے ٹی وی چینل والوں، دیکھیں جو میڈیا ہوتا ہے وہ ایک طرح کی پلس ہوتی ہے کہ جیسے نبض پہ آپ ہاتھ رکھتے ہیں نا تو آپ کو پورے جسم کا پتہ چلتا ہے وہاں کیا چل رہا ہے. میڈیا نبض ہے کہ آپ اس کو دیکھتے ہیں تو آپ کو آئیڈیا ہوتا ہے پورے ملک میں کیا چل رہا ہے. یہ آپ کا ایک نیچرل ریلیشن شپ ہے لوگوں کے ساتھ، اس کو ان نیچرل نہ کریں. کم سے کم کچھ لوگ ایسے لے کے آ جائیں جو عوام کی زبان بولتے ہیں. اپنے اس
پروگرام کے نیچے آپ لوگوں کے کامنٹس دیکھ لیں کہ لوگ کیا کہہ رہے ہیں. جب یہ پبلک میں یہ نیریٹو ایکسیپٹیبل ہے ہی نہیں, then why are you forcing it upon people؟ کیوں آپ فورس کر رہے ہیں؟ آپ کسی اور ملک کا میڈیا تو نہیں ہے نا, پاکستان کا میڈیا ہے.